माह सफ़र में किसी भी दिन काले चन्नों का सदका इस तरह से कर दो, सारा साल बलाओं से, बुरे शर से अल्लाह की हिफाजत में आ जाओगे। बस ये एक सदका बताए गए तरीके से देकर पूरा साल बेफिक्र हो जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, माह सफ़र के मुबारक अयाम शुरू हो चुके हैं। ये वो महीना है जिसके बारे में बहुत से लोग जहनों में मुख्तलिफ गलत फहमियाँ और बेबुनियाद बातें पाई जाती हैं, लेकिन एक सच्चे मुसलमान का यकीन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर होता है। इस्लाम ने हमें ये तालीम दी है कि किसी महीने या दिन को बज़ात खुद मनहूस नहीं समझा जाता, बल्कि खैर व बरकत सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से मिलती है और आजमाइश भी उसी के हुक्म से आती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि माह सफ़र का ये वक्त आपके लिए रहमत, बरकत, रिज़्क में वुसअत, दिल के सुकून और अल्लाह ताला की रज़ा का ज़रिया बन जाए, तो आज की ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दुनिया का हर इंसान किसी न किसी आजमाइश से गुजर रहा है। कोई रिज़्क की तंगी में मुब्तला है, कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, कोई बीमारी से परेशान है, किसी के घर में सुकून नहीं, कोई बेरोजगार है, कोई अपनी औलाद के लिए फिक्रमंद है और कोई बरसों से दुआ मांग रहा है मगर अभी तक कबूलियत का इंतजार कर रहा है। याद रखें, जब दुनिया के तमाम दरवाजे बंद हुए महसूस हों, तब भी अल्लाह ताला की रहमत का दरवाजा कभी बंद नहीं होता। वही रब है जो एक लम्हे में नामुमकिन को मुमकिन बना देता है, फकीर को गनी कर देता है, बीमार को शिफा फरमा देता है, परेशान दिलों को सुकून देता है और बेसहारा बंदों का सहारा बन जाता है। इसीलिए इस्लाम ने हमें सदका, दुआ, इस्तिग़फ़ार, ज़िक्र इलाही और नमाज की पाबंदी की तलकीन फरमाई है। ये वो अमाल हैं जो बंदे को अपने रब के करीब करते हैं और उसके दिल में उम्मीद की शम्मा रोशन रखते हैं। आज हम माह सफ़र में काले चन्नों के सदक़े के बारे में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले सदक़े की अज़मत और इसके आदाब को समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ वही अमल ज़्यादा महबूब होता है जो खलूस नियत और सुन्नत के मुताबिक किया जाए। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिर में मैं आपको इस सदक़े का मुकम्मल तरीका, ज़रूरी एहतियात और वो अहम बातें भी बताऊंगा जिनका ख्याल रखना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। नाज़रीन कराम, इस्लाम में सदका सिर्फ माल खर्च करने का नाम नहीं, बल्कि ये अल्लाह ताला की रज़ा, उसकी रहमत और उसके कुर्ब को हासिल करने का एक अजीम ज़रिया है। जब कोई बंदा खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए अपने माल में से कुछ हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करता है, तो दर हकीकत वो अपने रब पर भरोसा और अपनी बंदगी का इजहार करता है। कुरान में अल्लाह ताला ने बारहा अपनी राह में खर्च करने वालों की तारीफ फरमाई है और वादा किया है कि वो उनके लिए बेहतर बदला अता फरमाएगा। इसी तरह हदीस मुबारका में भी सदके की बड़ी फजीलत बयान हुई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका करने की तरगीब दी और बताया कि ये नेकी का अजीम जरिया है। इसीलिए हर मुसलमान को अपनी इस्तात के मुताबिक सदका करते रहना चाहिए और उसका अजर सिर्फ अल्लाह ताला से उम्मीद रखनी चाहिए। अगर आप रिस्क में बरकत चाहते हैं, कारोबार में आसानी चाहते हैं, मुलाजमत में तरक्की की उम्मीद रखते हैं या बेरोजगारी की परेशानी से निकलने की दुआ कर रहे हैं, तो सबसे पहले अपने रब से ताल्लुक मजबूत कीजिए, नमाज की पाबंदी इख्तियार कीजिए, हलाल रोजी कमाइए, इस्तिग़फ़ार को अपना मामूल बनाएं और अपनी इस्तात के मुताबिक सदका करते रहें। यह भी याद रखें कि माह सफ़र को इस्लाम में किसी नहुसत का महीना नहीं कहा गया। इस महीने में भी वही आमाल अफजल हैं जो साल के दूसरे दिनों में अफजल हैं, यानी नमाज, तिलावत कुरान, ज़िक्र इलाही, इस्तिग़फ़ार, दुआ, सिला रहमी और सदका। अगर कोई शख्स इस महीने में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए सदका करता है तो वो भी एक नेक अमल है और उसके अजर की उम्मीद अल्लाह ताला से रखी जाती है। लेकिन एक बात हमेशा जहन में रखें, सिर्फ सदका कर लेना काफ़ी नहीं। अगर हम नमाज छोड़ दें, वालदैन की नाफरमानी करें, हराम कमाई से बचने की कोशिश ना करें या लोगों के हकूक पामाल करें, तो फिर हमें अपने आमाल का भी जायज़ा लेना चाहिए। अल्लाह ताला उस बंदे से मोहब्बत फरमाता है जो उसके अहकाम पर अमल करता है, गुनाहों से तौबा करता है और हर हाल में अपने रब की तरफ रुजू करता है। इसीलिए आज ही दिल में ये अहद कर लें कि हम सिर्फ किसी एक अमल पर नहीं, बल्कि अपनी पूरी जिंदगी को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे।
یقین رکھیں جب بندہ ایک قدم اپنے رب کی طرف بڑھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے بے شمار دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ ماہ سفر میں کالے چنوں کا صدقہ کس نیت سے اور کس طریقے سے کرنا چاہیے اور اس دوران کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آپ نے ماہ سفر میں بازار سے کالے چنے لے لینے ہیں اور ماہ سفر میں کسی بھی دن بتائے گئے طریقے سے صدقہ کر دینے ہیں۔ ناظرین، کالے چنوں کا صدقہ آپ نے کیسے کرنا ہے اور صدقہ کرتے وقت آپ نے کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے؟ مزید ویڈیو میں آگے بڑھیں اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ ناظرین، آپ نے اپنے بڑے بڑوں سے سفر کے مہینے میں کالے چنوں کا صدقہ کرنے کے بارے میں ضرور سنا ہوگا۔ پہلے تو سفر کے مہینے میں کالے چنے کا صدقہ بہت زیادہ کیا جاتا تھا، لیکن آج بھی جو لوگ دین کا شعور رکھتے ہیں اور دین کو سمجھتے ہیں وہ سفر کے مہینے میں کالے چنوں کا صدقہ دینا کبھی نہیں بھولتے۔ ماہ سفر کے علاوہ باقی جتنے بھی اسلامی مہینے ہیں ان میں سفید چیزوں کا صدقہ دینا سب سے افضل مانا جاتا ہے، لیکن سفر کے مہینے میں سفید نہیں بلکہ کالی چیزوں کا صدقہ دینا زیادہ افضل مانا جاتا ہے، کیونکہ سفر کا مہینہ باقی 11 مہینوں کی نسبت بالکل جدا ہے۔ جیسا کہ آپ نے بھی سفر کے مہینے کے بارے میں ضرور سنا ہوگا کہ سفر کے مہینے میں آسمان سے بلائیں نازل ہوتی ہیں اور آسمان سے نازل ہونے والی یہ بلائیں جیسے ہی زمین پر اترتی ہیں تو یہ ایسے لوگوں کو تلاش کرنے لگتی ہیں جن پر یہ آسانی سے سوار ہو سکیں۔ اب جن لوگوں نے سفر کے مہینے میں صدقہ کیا ہوتا ہے اور خاص کر کالی چیز کا صدقہ کیا ہوتا ہے، جیسا کہ کالے چنوں کا صدقہ کیا ہوتا ہے، تو یہ بلائیں کسی بھی صورت اس شخص پر سوار نہیں ہو پاتی، لیکن ایسے لوگ جنہوں نے صدقہ نہیں کیا ہوتا یہ ان پر سوار ہو جاتی ہیں اور پورے سال کے لیے یعنی آئندہ سفر کا مہینہ آنے تک ان کے اوپر ہی سوار رہتی ہیں۔ آسمان سے اترنے والی ہر بلا اپنے ساتھ کوئی نہ کوئی مخصوص مصیبت یا پریشانی لے کر آتی ہے، جیسا کہ کچھ بلائیں اپنے ساتھ بیماری لے کر آتی ہیں، کچھ رزق کی تنگی، کچھ رزق میں بے برکتی، کچھ اچانک آنے والے حادثات، جبکہ کچھ لڑائی جھگڑے اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں۔ اب اگر کسی شخص پر ایک ایسی بلا سوار ہو جائے جو اپنے ساتھ رزق کی تنگی لے کر آئی ہے تو وہ شخص سخت غربت اور رزق کی تنگی کا شکار ہو جائے گا۔ پھر وہ شخص جتنی مرضی کوشش کر لے، جو مرضی حکمت چلا لے، کبھی بھی وہ رزق اور دولت کے حوالے سے خوشحال نہیں ہو پائے گا۔ اسی طرح اگر کسی شخص پر ایسی بلا سوار ہو جائے جو اپنے ساتھ بیماری لے کر آئی ہے تو پھر وہ شخص بیمار رہنے لگ جاتا ہے۔ ڈاکٹر لاکھ کوشش کر لیں، ڈاکٹروں کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ اس شخص کو اصل مرض کیا ہے۔ لیکن پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ سفر کے مہینے میں کالے چنوں کا صدقہ کر دیتے ہیں تو نہ صرف آپ آسمان سے نازل ہونے والی ان تمام بلاؤں سے محفوظ ہو جاتے ہیں، بلکہ سفر کے مہینے میں کالے چنوں کا صدقہ کرنے سے آپ کی ہر حاجت، ہر دعا، آپ کے دل میں جو بھی خواہش ہے ایسے پوری ہوگی جیسے پورے ہونے کا حق بنتا ہے۔ اگر آپ دولت مند بننا چاہتے ہیں تو آپ کے گھر میں پیسہ اور رزق رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی، یا آپ اپنے کسی اور مقصد میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آپ نظر بد سے بھی کافی حد تک محفوظ ہو جائیں گے۔ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے کالے چنوں کا صدقہ کیسے دینا ہے اور کس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کالے چنوں کے صدقے کے بارے میں بتاؤں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں، یہ آپ کا پیار ہوتا ہے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور اچھا محسوس ہوتا ہے۔ تو آئیے ناظرین، ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے ماہ سفر میں کالے چنوں کا صدقہ کیسے کرنا ہے اور صدقہ کرتے وقت آپ نے کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ کے گھر میں 1 پاؤ یا آدھا کلو کالے چنے پڑے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ کے گھر کالے چنے موجود نہیں ہیں تو آپ نے بازار جانا ہے اور کالے چنے خرید لانے ہیں۔ آپ نے 1 پاؤ یا آدھا کلو کالے چنوں کا صدقہ لازمی کرنا ہے۔ کالے چنوں کو لانے کے بعد آپ نے ان چنوں کو اپنے پاس رکھ لینا ہے اور باوضو ہو کر سب سے پہلے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔
مختصر اور آسان سادہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں یا آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، کیونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت و برکت سب سے زیادہ ہے۔ آپ کون سا پڑھنا چاہتے ہیں یہ آپ کی مرضی ہے۔ درود پاک آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کی حاجت الگ ہوتی ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہوتی ہے، ہر انسان کی پریشانی الگ ہوتی ہے۔ اگر آپ دولت چاہتے ہیں، رزق چاہتے ہیں، آپ سارا سال بلاؤں سے، بری آفات سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ آپ کا جو بھی مقصد ہو، جو بھی حاجت ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ یاد رکھیے گا تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو آپ یوں محسوس کریں کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم۔ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر اس خاص وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ جو کالے چنے آپ نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں ان کے اوپر آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے اور پھر آپ نے ان کالے چنوں کا صدقہ کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے اس لیے پڑھنا ہے تاکہ آج آپ جس حاجت کے لیے، جس مقصد کے لیے یہ صدقہ کر رہے ہیں وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ قرآن پاک کی ایک سورت کا وظیفہ ہے، اور یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس سورت کے کمالات بہت زیادہ ہیں۔ اور یہ سورت کون سی ہے؟ یہ سورت سورت الکوثر ہے۔ اس سورت کو دولت کا خزانہ بھی کہا جاتا ہے، اس سورت کو کامیابی کا راز بھی کہا جاتا ہے۔ اس سورت کو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ آج آپ نے پہلے نمبر پر سورت الکوثر پڑھنی ہے۔ اس مبارک مہینے میں، برکتوں اور رحمتوں والے مہینے میں، جو بندہ سورت الکوثر پڑھ کر اللہ سے مانگتا ہے، اللہ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتا ہے۔ آج آپ نے بھی سورت الکوثر کو پڑھ کر اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر مانگنا ہے۔ آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں، اللہ آپ کی ہر ناممکن حاجت کو ممکن بنا دے گا۔ ایک بار سورت الکوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ آپ نے سورت الکوثر کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ یہ سورت مبارک قرآن پاک میں ترتیب کے لحاظ سے 108 نمبر پر آتی ہے، جس میں 1 رکوع اور 3 آیات ہیں۔ یہ مکی سورہ ہے۔ یہ سورہ اس وقت نازل ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے۔ دعوت توحید کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اکثر رشتہ دار آپ سے علیحدہ ہو کر آپ کے مخالف ہو گئے۔ پھر ایک اور پریشانی آپ کے لیے بیٹے کی وفات کی گھڑی ہو گئی۔ آپ کے 2 صاحبزادے چھوٹی عمر میں ہی وفات ہو گئے تھے۔ تو ان سارے دکھوں کے درمیان اللہ رب العزت نے آپ پر یہ سورت مبارک نازل فرمائی۔ سورت الکوثر قرآن پاک کی 30ویں پارے میں موجود ہے۔ یہ آیت بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا خزانہ ہے۔ یہ آیت رنج و غم کو دور کرتی ہے، قلب مومن کو فرحت، شادنامی اور خوشیاں دیتی ہے۔ جب آپ پہلے نمبر پر 3 بار سورت الکوثر پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر بھی قرآن پاک کی ایک اور سورت پڑھنی ہے۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورت الفلق پڑھنی ہے۔ سورت الفلق قرآن پاک کی 113 نمبر سورت ہے۔ سورت الفلق کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
कुल औज़ बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। ये सूरत फलक है, इसको आपने दूसरे नंबर पर सिर्फ 3 बार पढ़ना है। जब आप 3 बार सूरत फलक पढ़ लें तो आपने तीसरे नंबर पर सूरत उन्नास पढ़नी है। सूरत उन्नास कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरत है। सूरत उन्नास की तिलावत समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिन्नास मालिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। सूरत उन्नास को भी आपने 3 बार ही पढ़ना है। ये तीनों सूरतें कुरान पाक की छोटी छोटी सूरतें हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ताकतवर सूरतें हैं। इसकी वजह से भी आपको पता है, क्योंकि ये अल्लाह ताला की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तोहफा थी। अल्लाह ताला ने सूरतुल कौसर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दिलासा दिया था कि जो लोग आपको बदतर कह रहे हैं, नऊज़ बिल्लाह, वो असल में खुद बदतर हैं और आपका नाम रहती दुनिया तक हमेशा बाकी रहेगा। और यही चीज सूरतुल कौसर को कुरान पाक की सबसे छोटी और सबसे ताकतवर तरीन सूरत बना देती है। इसी तरह अगर सूरत उन्नास और सूरतुल फलक की बात करें तो ये दोनों भी बहुत छोटी छोटी सूरतें हैं, लेकिन बेहद ताकतवर हैं। सूरत उन्नास और सूरत अल फलक पढ़ने वाला शख्स जिन और इंसान दोनों के शर से हद से महफूज रहता है। आसमानी बलाएं और उन पर नाज़िल होने का सोच भी नहीं सकते। अचानक आने वाले मुसीबतों से इंसान मुकम्मल तौर पर महफूज हो जाता है। जब आप 3 बार सूरत अल कौसर, सूरत अल फलक और सूरत उन्नास पढ़ लें तो उसके बाद आपने फिर 3 बार वही दरूद पाक पढ़ना है जो आपने शुरू में पढ़ा था। अब आपका अमल मुकम्मल हो चुका है। जब आप ये सारा अमल मुकम्मल कर लें तो उसके बाद आपने क्या करना है, यह सबसे खास बात है। अब आपने करना ये है कि जो आपने अपने सामने चन्ने रखे हैं उनको आपने सदका कर देना है। काले चन्नों को आपने सदका किस तरीके से करना है ये भी नोट फरमा लें। सबसे पहली खास बात कि काले चन्नों को कभी भी आपने कच्चा सदका नहीं करना, यानी बिना पकाए ना किसी को, और ना ही आपने काले चन्नों का सदका करना है। आपने इन काले चन्नों को पका कर सदका करना है। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि वो सिर्फ काले चन्ने को उबाल लेते हैं और जब काले चन्ने उबल जाते हैं, अच्छी तरह से पिघल जाते हैं, तो उनको गली मोहल्ले में या गरीब बच्चों में तकसीम कर देते हैं। अगर आप काले चन्नों को छोटे छोटे डब्बों में डालकर बच्चों में तकसीम करें तो बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। इसी तरह आप उन काले चन्नों पर नमक वगैरह डालकर और डब्बे बनाकर भी बच्चों में तकसीम कर सकते हैं। या आप काले चन्नों को उबाल कर तकसीम करते हैं तो बच्चे वो भी खुशी खुशी ले लेते हैं। या आप काले चन्नों का सालन पकाकर गरीबों को रोटी के साथ खाना खिला दें तो भी बहुत बेहतर है। इन तरीकों में आप किसी तरीके से भी सदका कर सकते हैं। जैसे ही आप काले चन्नों का सदका करके घर में दाखिल होंगे, आपको अपनी आंखों पे यकीन नहीं आएगा। आपके तमाम बंद रास्ते, आपकी तमाम मुश्किलात ऐसे दूर होने लगेंगी कि आपको समझना मुश्किल है। आप सारा साल दुआएं देते नहीं थकेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सदका करने का तरीका अच्छी तरह समझ आ गया होगा। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में माशाअल्लाह या सुभान अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो, आमीन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।